अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु तआला की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 52 एपिसोड नंबर 52 में आप सबका इस्तकबाल है। आइए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिये गुलामी पेश कर लें। पढ़े अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हम सच्ची हिकायात के चौथे बाब से खुलफा राशिदीन रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के ताल्लुक से हिकायात समात कर रहे हैं। हिकायत नंबर 147 अदले फारूक। एक बार का जिक्र है, हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला ने मदाइन किसरा में एक लश्कर भेजा। जब लश्कर दजला के किनारे पर पहुंचा तो वहां कोई जहाज और कश्ती न थी जिसके जरिए वो दजला को पार करते। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला ने लश्कर के आगे बढ़कर फरमाया कि ए दरिया, अगर तू हुक्म इलाही से बहता है तो हम तुझे हुर्मत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अदले उमर का वास्ता देते हैं, तो हमारे लिए रास्ता दे ताकि हम बआसानी पार हो जाएं। ये कहकर दोनों बाहिम्मत जनरलों ने अपने घोड़े दरिया में डाल दिए। जब जानिसार और वफादार लश्कर ने अपने सरदारों के घोड़े दरिया में देखे तो सब ने अपने घोड़ों को दरिया में डाल दिया। दरिया ने उन पाक लोगों को रास्ता दे दिया। उनके घोड़ों के खुर तक पानी से तर न हुए। वो सही सलामत दरिया दजला को पार कर गए। सुभानअल्लाह। सबक। हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला के अदल की बरकत थी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल जाहिर हुई। बगैर किसी जहाज या कश्ती के सारा लश्कर दरिया के पार हो गया। ये भी मालूम हुआ कि सच्चे मुसलमान अपने नबी की हुर्मत और अपने अमीर की अदालत पर एतमाद रखते हैं और बड़ी सी बड़ी रुकावट को भी खातिर में नहीं लाते। हिकायत नंबर 148 गैबी आवाज। हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला ने एक मुल्क में अपना लश्कर जिहाद के लिए भेजा। उस लश्कर का अफसर हजरत सारिया रदियल्लाहु तआला को मुकर्रर फरमाया। हजरत सारिया रदियल्लाहु तआला अपने लश्कर को लेकर उस मुल्क में गए और काफिरों से जिहाद करने लगे। इधर मदीना मुनव्वरा में एक रोज खुतबा देते हुए हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला ने आवाज दी, ऐ सारिया, पहाड़ के साथ हो और पहाड़ को अपने पीछे रखो। लोग हैरान हुए कि खुतबे के अंदर ये बेजोड़ बात कैसी। सारिया तो यहां से दूर किसी मुल्क में लड़ रहे हैं, फिर यहां से आवाज देने का क्या मतलब। थोड़े दिन के बाद मैदान जिहाद से कासिद यानी खबर देने वाला आया और उसने बताया कि हमारा मुकाबला काफिरों से हो रहा था। काफिर हम पर गालिब आ रहे थे। हमें एक गैबी आवाज सुनाई दी, ऐ सारिया, पहाड़ के साथ रहो, पहाड़ को अपने पीछे रखो। चुनांचे हमने इस हिदायत पर अमल किया और पहाड़ को अपने पीछे रखकर हमने अपनी पीठ को महफूज कर लिया। फिर दुश्मन से डटकर मुकाबला किया तो दुश्मन हार गया और अल्लाह ने हमें फतेह अता फरमाई। सबक। फारूक आजम रदियल्लाहु तआला के जमाने में आपकी बरकत से मुसलमानों को बड़ी फतुहात हासिल हुई। ये भी मालूम हुआ कि खुदा के मकबूलों की नजर के सामने कोई चीज हिजाब नहीं बनती। वो दूर की चीजें भी देख लेते हैं, अपने बेकसों की मदद फरमाते हैं और उनकी इमदाद से बिगड़े हुए काम संवर जाते हैं। ये भी मालूम हुआ कि अल्लाह वाले
دور سے آواز بھی سن لیتے ہیں، جیسے کہ حضرت ساریہ نے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی آواز کو سن لیا۔ حکایت نمبر 149، نظر ایمان۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں ایک خواب دیکھا کہ مسجد نبوی شریف میں خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا رہے ہیں اور حضرت علی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں۔ سلام پھیرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی دیوار سے پشت انور یعنی اپنی پیٹھ مبارک لگا کر بیٹھ گئے۔ اتنے میں ایک عورت کھجوروں کی ایک طباق لے کر حاضر ہوئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ طباق رکھ دیا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے ایک کھجور اٹھائی، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو عطا فرمائی اور باقی کھجوریں دوسرے نمازیوں میں تقسیم فرما دی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی آنکھ کھل گئی۔ آپ نے دیکھا کہ زبان پر وہی کھجور کا مزہ اور مٹھاس موجود ہے۔ ٹھیک صبح کے وقت آپ کی آنکھ کھلی، آپ فوراً مسجد میں پہنچے۔ آپ نے دیکھا کہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نماز پڑھا رہے ہیں۔ آپ جماعت میں شامل ہو گئے۔ سلام پھیرنے کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اسی طرح مسجد کی دیوار سے تکیہ لگا کر بیٹھ گئے جس طرح حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے رات کو خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک عورت بھی کھجوروں کا ایک طباق لے کر آ گئی، فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ حضرت عمر فاروق اعظم نے بھی اس طباق سے ایک کھجور اٹھائی اور حضرت علی کو دے دی۔ باقی سب کھجوریں دوسرے نمازیوں میں بانٹ دی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سے کہا، اے امیر المومنین، ایک کھجور مجھے اور بھی دے دیتے تو کیا بات تھی؟ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے علی، اگر رات کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو دوسری کھجور عنایت فرمائی ہوتی تو اس وقت میں بھی آپ کو دوسری کھجور ضرور دے دیتا۔ جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ دی تو میں بھلا کیسے دوں؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بول اٹھے، اے عمر، یہ خواب کا واقعہ آپ کو کیسے معلوم ہو گیا؟ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے علی، بندے مومن نور ایمان سے سب کچھ دیکھ لیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ سبق: جس مصلی پر حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں نماز پڑھتے دیکھا، اسی مصلی پر حضرت فاروق اعظم نے جاگتے میں نماز پڑھتے دیکھ لیا۔ گویا فاروق اعظم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے جانشین ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ مومن کی نظر سے کوئی بات چھپی نہیں رہتی۔ پھر جو بارگاہ ایمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ کہے ان کو دیوار کے پیچھے کی بھی خبر نہ تھی، وہ کس قدر بے خبر اور بے علم ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیردیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کی کنیزوں، ان حکایات سے اہل سنت والجماعت کے سچے عقائد کا پتہ چلتا ہے۔ اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے، اللہ رب العزت نے اپنے محبوبین کو علم غیب عطا فرمایا ہے۔ یقیناً سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ہوں، سیدنا صدیق اکبر ہوں، سیدنا عثمان غنی ہوں یا مولا کائنات ہوں، اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صاحب لولاق صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق دو فعل ان تمام کے مرتبے کو بہت بلند فرمایا ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے صحابہ اکرام، آپ کی اہل بیت اطہار سے سچی پکی محبت کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔